بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم۔ تمام ہی شہریان ظہیر آباد اور اطراف و اکناف کے تمام ہی برادران اسلام کو یہ اطلاع دیتے ہوئے ہمیں انتہائی خوشی اور مسرت محسوس ہو رہی ہے کہ جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ پورے ملک میں حضرت مولانا غیاث احمد رشادی صاحب صدر آل انڈیا صفحہ بیت المال کی براس نگرانی میں پچھلے 15 سالوں سے صفحہ بیت المال کے بینر تلے خدمت خلق کا کام الحمدللہ بڑی آب و تاب کے ساتھ چل رہا ہے۔ اب پچھلے 1 سال سے حضرت نے اپنے پچھلے 15 سالہ تجربے کے بعد میں عوام میں دینی شعور بیداری اور عوام کو دین اور اسلام سے جوڑنے کے لیے گزشتہ سال جون کے مہینے سے ہی الحمدللہ پورے ملک میں ممبر محراب فاؤنڈیشن کے نام سے ایک 15 نکاتی پروگرام شروع کیا، جو زمینی سطح پر باضابطہ چلو کچھ تدبیر کریں کچھ کام کریں اس سلوگن کے ساتھ میں الحمدللہ پچھلے 1 سال سے پورے ملک میں جاری ہے۔ اکابر علماء کی تائید اور ان کی دعاؤں اور ان کی مشاورت سے بہت ہی منظم اور مضبوط انداز میں زمینی سطح پر یہ کام چل رہا ہے۔ تو اسی کے تعارف اور اسی کام کے شعور بیداری کے لیے ممبر و محراب فاؤنڈیشن کا ایک پہلا پروگرام 28 جولائی بروز اتوار کو صبح 10 بجے سے نماز ظہر تک غوری پیلس فنکشن ہال نز دارالعلوم ظہیر آباد ریلوے انڈر گراؤنڈ بریج ظہیر آباد میں یہ اجلاس جو ہے منعقد کیا جا رہا ہے، جس کی صدارت ہمدرد قوم و ملت مفسر قرآن حضرت مولانا غیاث احمد رشادی صاحب دامت برکاتہم صدر آل انڈیا صفحہ بیت المال و بانی و محرک آل انڈیا ممبر و محراب فاؤنڈیشن فرمائیں گے، اور ایسے ہی تلنگانہ کے ممبر و محراب کے فاؤنڈیشن مولانا مفتی رضوان صاحب اسادی دامت برکاتہم انشاءاللہ یہ 15 نکاتی پروگرام کی تفصیلات پیش کریں گے۔ ایسے ہی تمام ہی مکاتب فکر کے ذمہ دار اور مقامی علماء کرام کے بھی خصوصی خطابات ہوں گے۔ تو اس موقع پر ہم تمام ہی برادران اسلام خصوصاً شہریان ظہیر آباد سے پرخلوص اپیل کرتے ہیں کہ اپنے دوست احباب کے ساتھ میں وقت مقررہ پر تشریف لائیں۔ انشاءاللہ یہ پروگرام ہمیں آگے قوم و ملت کے حوالے سے کام کرنے میں انتہائی مفید اور مؤثر ثابت ہوگا۔ پھر ایک مرتبہ ہم تمام ہی تنظیموں کی جانب سے اور ذمہ داروں کی جانب سے یہ اپیل کرتے ہیں ہمارے برادران اسلام سے کہ بڑی تعداد میں وقت مقررہ پر ماں دوست و احباب کے تشریف لائیں اور اکابرین کے خطابات سے استفادہ فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ ابھی حضرت مولانا مفتی عبدالصبور صاحب قاسمی دامت برکاتہم نے آپ کے سامنے اجلاس کے مقاصد اور تفصیلات رکھ دی ہیں، میں بھی گزارش کرتا ہوں کہ شہریان ظہیر آباد زیادہ سے زیادہ تعداد میں پہنچنے کی کوشش کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی جس طرح آپ حضرات کے سامنے تفصیلی گزارش کی گئی ہے مفتی عبدالصبور صاحب کی جانب سے، مفتی عمر فاروق صاحب کی جانب سے، بس ہماری عوام سے یہی خواہش کرتے ہیں کہ وقت مقررہ پر تشریف لائیں۔ کل 28 جولائی بروز اتوار صبح 10 بجے سے ظہر تک یہ پروگرام چلے گا، کیونکہ علماء اکرام تو بارہا یہ محنتیں کر رہے ہیں، ہم عوام سے یہی خواہش کرتے ہیں کہ وقت مقررہ پر تشریف لائیں اور بھرپور اس سے استفادہ حاصل کریں۔ تاریخ 28 جولائی بروز اتوار کل صبح 10 بجے سے ظہر تک یہ پروگرام چلیں گے انشاءاللہ۔ ہم غوری پیلس اور برج کے نیچے مدرسے دارالعلوم ظہیر آباد کے قریب میں،